السلام علیکم فرینڈز، میں ہوں آپ کا ہوسٹ مشتاق احمد اور آپ دیکھ رہے ہیں ٹیکنیکل می اسٹوڈیو۔ السلام علیکم دوستو، جس طرح میری ہر ویڈیو آپ کے لیے بہت ہی فائدہ مند ہوتی ہے، یہ ویڈیو ان بھائیوں لکھے بھائیوں کے لیے بہت ہی زبردست فائدہ مند ہے۔ پاکستان میں سوا پنجاب کے لوگوں کے لیے بہت ہی زبردست اپلیکیشن ہے۔ دوبارہ میں بتا رہا ہوں کہ پاکستان میں سوا پنجاب کے لوگوں کے لیے بہت ہی زبردست و اعلیٰ اور ان کے بہت ہی فائدے کے لیے زبردست ایپ ہے۔ پہلے تو جو نئے دوست آئے ہیں ان سے گزارش ہے کہ میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور ویڈیو میری کو لائک کر دیں اور شیئر کر دیں۔ میں دوبارہ بتا رہا ہوں کہ سوا پنجاب کے دوستوں کے لیے بہت ہی زبردست ایپ ہے کہ وہ گھر بیٹھے بٹھائے اپنے چلانز وغیرہ بھر سکتے ہیں، جس قسم کا بھی چلان ہو وہ بھر سکتا ہے گھر بیٹھے بٹھائے۔ ٹھیک ہے دوستو، نہ باہر نکلنے کا کوئی کام، نہ کوئی بائک اٹھا کھینچنے کا کام، نہ گاڑی نکالنے کا کام، کوئی بھی کام نہیں۔ ٹھیک ہے، صرف گھر بیٹھے اپنے موبائل پر ایک ایسی اپلیکیشن ہے جس سے وہ اپنے گھر بیٹھے چلان وغیرہ بھر سکتا ہے۔ وہ ہم ایپ آپ کو وہ ملے گی پلے اسٹور سے۔ ٹھیک ہے دوستو، پلے اسٹور سے آپ کو ڈاؤن لوڈ کرنے پڑے گی۔ ٹھیک ہے، اس کی جو لنک ہے وہ نیچے ڈسکرپشن میں موجود ہے، آپ اسے ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں۔ میں آپ کو اسے لاگ ان کا کرنے کا طریقہ بتاتا ہوں۔ ٹھیک ہے، آپ دیکھ لیں یہ ایپ ہے۔ ٹھیک ہے، اس پہ آپ کلک کریں گے۔ ٹھیک ہے یہ دوستو، یہ ایپ اوپن ہوگی بعد آسان دائے گی۔ ٹھیک ہے دوستو، اگر آپ کے پہلے ہوئے تو فون نمبر یہاں لکھیں گے اور یہاں پاسورڈ لکھیں گے۔ ٹھیک ہے دوستو، یہاں آپ کی لاگ ان ہو جائے گی۔ آپ اردو انگلش بھی کر سکتے ہیں اسے، جس طریقے میں بھی کرنا ہو۔ ٹھیک ہے، انگلش کر لیتے ہیں۔ رجسٹرڈ، آپ نے سب سے پہلے یہ ضرور کرنا ہے کہ آپ نے رجسٹر پہ کلک کرنا ہے۔ ٹھیک ہے دوستو، رجسٹر پہ کلک ہو گیا۔ رجسٹر پہ کلک کر کے آپ ادھر پہلے اپنا فون نمبر لکھیں گے۔ فون نمبر لکھنے کے بعد آپ اپنا ای میل لکھیں گے۔ ای میل لکھنے کے بعد آپ اپنا سی این آئی شناختی کارڈ نمبر لکھیں گے۔ آپ یہاں نیم لکھیں گے، سوری، یہاں پھر ای میل لکھیں گے اور یہاں پاسورڈ لگائیں گے۔ ٹھیک ہے، دوبارہ یہاں کنفرم پاسورڈ لگائیں گے۔ ہم دوبارہ کر کے دیکھ لیتے ہیں۔ ٹھیک ہے دوستو، ہم لگا کر دیکھ لیتے ہیں کہ کیا ہوتا کیا ہے۔ دیکھ لیتے ہیں کہ ہوتا کیا ہے۔ ٹھیک ہے دوستو، بہت ہی زبردست، پنجاب کے بھائیوں کے لیے بہت ہی زبردست ایپ ہے۔ ٹھیک ہے دوستو، یہ میں نے لگا دیا، یہ ایگری ود۔ ٹھیک ہے، یہ آپ نے کر لینا ہے، سائن اپ کر دینا ہے۔ ٹھیک ہے، اوکے کر دینا ہے پھر آپ نے۔ ٹھیک ہے دوستو، یہ میرا انٹرنیٹ کنیکشن یہ نہیں ہو رہا۔ ٹھیک ہے دوستو، دوبارہ کوشش کرتے ہیں، انشاءاللہ۔ یہ بڑا ہی زبردست ایپ ہے اور پنجاب کے بھائیوں کے لیے بہت ہی زبردست ایپ ہے۔ ٹھیک ہے، یہاں آپ سائن اپ کریں گے تو ہر قسم کے چلانس وغیرہ آ جائیں گے، وہاں آپ ہر قسم کا چلان وغیرہ بھر سکتے ہیں۔ ٹھیک ہے بھائیو، بہت ہی زبردست ایپ ہے۔ آپ یہاں ادھر کچھ کرنا ہو تو کر بھی سکتے ہیں۔ ہم دوبارہ بھی کر لیتے ہیں کہ میرا پہلے تھا یار، وہ کوشش کر لیتے ہیں اگر ہوتا ہے تو۔ ٹھیک ہے دوستو، یہ نہیں ہو رہا، پر آپ دوبارہ کوشش کی ضرور کریں، کیونکہ یہاں رجسٹر پہ آپ پہلے رجسٹر ڈو ناٹ ہیو اکاؤنٹ۔ ٹھیک ہے، آپ نے پہلے اپنا اکاؤنٹ رجسٹر کرنا ہے۔ ٹھیک ہے، اکاؤنٹ رجسٹر کرنے کے بعد آپ ادھر آپ
यहाँ से यानी कि चलान पे कर सकते हैं। बहुत ही ज़बरदस्त ऐप है ई पे पंजाब, ठीक है। आप ये इस एप्लीकेशन से आप अपना चलान भेज सकते हैं। कॉपीराइट रिजर्व्ड बाय गवर्नमेंट ऑफ पंजाब, ठीक है दोस्तों।